تعالى من لا نبي بعد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العلي العظيم وقال رسول صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام آج کے اس پررونق اجلاس کے صدر محترم میرے استاد محترم حضرت الحاج مولانا محمد نسیم الدین صاحب مفتائی صدر مدرس جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم آج کے اس اجلاس کے سرپرست حضرت مولانا معز الدین صاحب فاروق ندوی صدر ضلع جمعیت علماء ضلع اورنگ آباد اور آج کے اس پررونق اجلاس کے مقرر خصوصی مشیر بیا مقرر حضرت مولانا مختار سعید احمد صاحب مدنی دامت برکاتہ شیخ الحدیث مدرسہ سراج النور دھلیا اور معزز و معطر مہمانان اعزام مہمانان خصوصی علماء اعزام حفاظ اعزام ائمہ اعزام طلباء عزیز اور سامعین اعزام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چونکہ مجھے مدرسے کی رپورٹ اور تعارف پیش کرنے کے لیے کہا گیا ہے اس لیے یہ مدرسہ ہے تیرا میں قدا نہیں ساقی یہ مدرسہ ہے تیرا میں قدا نہیں ساقی یہاں کی خاک سے انسان بنائے جاتے ہیں محترم سامعین ہم جانتے ہیں کہ مدارس اسلامیہ دینیہ یہ دین کے قلعے ہیں یہ اسلام کے محافظ اور ضامن ہے یہ دین کے محافظ ہے دراصل مدارس نام ہے اللہ کی پہچان کرانے کا مدارس نام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کا مدارس نام ہے قرآن مجید کی علوم کی اشاعت کا مدارس نام ہے عقائد کی اصلاح کا مدارس نام ہے اعمال صالحہ پیدا کرنے کا مدارس نام ہے امت کے افراد کو سنوارنے کا مدارس نام ہے اخوت اور بھائی چارگی کی تعلیم دینے کا مدارس نام حلال و حرام کی پہچان کرانے کا الغرض مدارس اسلامیہ عربیہ دینیہ امت مسلمہ کی دلوں کی دھڑکن ہے جو امت مسلمہ کی یہ نعمت عظیمہ ہے اسی قدر کرنا ہم سب کی اخلاقی ذمہ داری ہے انہی مدارس سے اولیاء اللہ پیدا ہوئے محدثین پیدا ہوئے مفکرین پیدا ہوئے مقررین پیدا ہوئے محررین پیدا ہوئے صدیقین پیدا ہوئے صالحین پیدا ہوئے علماء فقہا خطباء ائمہ قراء پیدا ہوئے انہی مدارس دینیہ اسلامیہ کی سنہری کڑی آپ کا اپنا محبوب ادارہ مرکز اسلامی مدرسہ عربیہ فلاح ادارے پٹیل نگر نارے گاؤں اورنگ آباد ہے اس کا سنگ بنیاد 25 اکتوبر 2002 بروز جمعہ کو رکھا گیا الحمدللہ اس ادارے کو تقریباً 20 سال کا عرصہ ہو چکا ہے اب تک اس ادارے سے 85 طلباء نے حفظ قرآن کی تکمیل فرما کر امامت و کتابت درس و تدریس کی خدمات انجام دے رہے ہیں اور دیگر طلباء دیگر مدارس میں علوم نبوت سے مستفیض ہو رہے ہیں فی الوقت مدرسے حاضر میں 200 طلباء ماتام و قیام کے زیر تعلیم ہے مدرسے کا سالانہ خرچ تقریباً 25 لاکھ روپے سے متجاوز ہے مدرسے حاضر میں دینیات اول تا عربی دوم معاش و بحیم تعلیم کا معقول نظم ہے مدرسے حاضر میں ایک شعبہ جو اصلاح البیان بھی ہے اس میں طلبہ اپنے معافی ضمیر کو ادا کرتے ہیں جو آپ سماعت فرما رہے ہیں مدرسے آزاد الحمدللہ عصر تعلیم کا معقول نظم ہے اللہ تبارک تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے اس ادارے کے صدر محترم الحاج ابراہیم پٹیل صاحب کو اور ان کے فرزند اکبر فرزند جلیل الحاج مختار پٹیل صاحب کو کہ ان کی کاوشوں سے اور کوششوں سے الحمدللہ اس ادارے میں پہلی سے بارہویں تک سرکاری اسکول کا منظم نظم ہو چکا ہے پہلی سے بارہویں تک سرکاری اسکول کا منظم نظم ہو چکا ہے صبح کے اوقات میں الحمدللہ مدرسہ رہے گا اور دوپہر کے اوقات میں اسکول جاری رہے گا انشاءاللہ مدرسے کا اسٹار جلنا بارا ہے انسان الحمدللہ تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ تعمیری کام بھی جاری رہا الحمدللہ 40x75 تقریباً 3000 اسکوائر فٹ کا چھت مکمل ہوا اور ابھی 40x130 کا چھت ڈالنا ہے
آپ جانتے ہیں کہ مدارس کے پاس کوئی مستقل ذریعہ آمدنی نہیں ہوتی، یہ سب کام توکل علی اللہ آپ جیسے مخلصین مخیرین معاونین حضرات کے تعاون سے پورا ہوتے ہیں۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہو، اللہ رب العزت جس نے بھی جو بھی تعاون کیا ہو یا محبت کی نظر سے اس ادارے کو دیکھا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جان و مال میں آل و اولاد برکت عطا فرمائے، ان کی نسلوں میں دین کے دائیوں کو شہدائیوں کو پیدا فرمائے۔ آخر میں آج کی اس اجلاس کے مقرر خصوصی حضرت مولانا مختار سعید احمد صاحب مدنی، ان کے رفقاء گرامی حضرت مولانا سمی الدین صاحب افتائی، حضرت مولانا معز الدین صاحب فاروقی، اور خصوصاً ہمارے ادارے کے صدر محترم الحاج ابراہیم پٹیل صاحب، جو اس پیرانہ سالی میں بھی اللہ ان کے عمر برکت عطا فرمائے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہر ادارے کو اللہ ایسا صدر عطا کرے جس کی فکر ہر وقت جو ہے تو مدرسہ ہو۔ الحمدللہ حضرت کی عمر 80 سال سے متجاوز ہے، ہمارے درمیان تشریف فرما ہے، مدرسے کا جو بھی تقاضا آیا کبھی بھی نہیں ہوتے۔ ہم سب اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر برکت عطا فرمائے، ان کی آل اولاد کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ عزر جزیل عطا فرمائے، اور تمام مہمان اکرام کا آپ تمام حضرات کس نور و نکھت میں ڈوبی ہوئی رات میں استقبال کرتا ہوں، اور آپ کو اہلا و سہلا و مرحبا کہتا ہوں، اور آج کسی اجلاس کو کامیاب بنانے میں اس نے جو بھی تعاون کیا ہو، خصوصاً میرے رفقاء گرامی حافظ فاروق سراجی، مولانا داؤد صاحب ملی، مولانا عبدالستار صاحب اشاعتی، مولانا نسیم اختر اشاعتی، حافظ آصف عموری، اور دیگر میرے رفقاء گرامی اساتذہ کرام، اور جس جس دن مالی تعاون کیا ہو ان سب کا میں خصوصاً شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور ہمارے اس علاقے کے نوجوان محترم شوکت پٹیل صاحب، عادل پٹیل صاحب، عبدالقیوم قریشی صاحب، اور دیگر جتنے بھی یہاں کے مخیرین حضرات ہیں، ان سب کا میں جو شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور ایک بات عرض کر دوں، الحمدللہ آج کے ہماری اس بزم میں ایک شخصیت وہ بھی موجود ہے جو سال بھر تک ناشتے کا خرچہ برداشت کرتے ہیں، میری مراد محترم الحاج مشتاق صاحب سے ہے، جو اجنتا بیکری کے مالک ہے۔ ہم سب اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کی بیکری کے اندر کاروبار برکت عطا فرمائے، اور میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس ادارے کو مزید ترقیات سے نوازے، اس کے مخیرین کو، معاونین کو، منتظمین کو اجر جزیل عطا فرمائے، اور جن جن لوگوں نے کفالت کی ذمہ داری لی ہے اللہ تبارک تعالیٰ ان کے تعاون کو قبول فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پیش کرنا چاہتا ہوں، امید کہ آپ لوگ بغور سماعت کریں۔ محمد بن عبداللہ بن عبدالمطلب بن حاشم بن نورہ بن نعف بن نوی بن غالب بن فہر بن مالک بن ندہ بن کنانہ بن عزیمہ بن دلوں میں مومنوں کے الفت قرآن پیدا کر، قابل قدر جناب صدر و حضرات اساتذہ کرام اور برادران اسلام اور عزیز دوستو، اس عظیم مسجد میں میں قرآن کریم کی فضیلت کو روشنی ڈالنا چاہتا ہوں۔ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبارک کلام ہے جس کی تلاوت دلوں کے بعد آج سمجھتی ہے، یہی وہ قرآن ہے جس کی تلاوت دلوں کے بعد باہر آتی ہے، یہی وہ قرآن ہے جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو اعزاز بخشا، یہی وہ قرآن ہے جس نے ضلالت و گمراہی کے اندر میں پسیر جانے پر ہدایت کا پیغام سنایا، یہی وہ قرآن ہے جس کی بدولت محسوب عطی کی رضا نصیب ہوئی، یہی وہ قرآن ہے جس کی بدولت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان نصیب ہوا، یہی وہ قرآن ہے جس کی عبادت کا وعدہ خود خالق کائنات نے فرمایا، یہی وہ قرآن ہے جو ہمارے معاشرتی و سماجی، اخلاقی و سیاسی، اقتصادی و مذہبی، عباداتی و معاملاتی مسائل کا حل ہے۔ تبیانا لکل شیء، اللہ تعالیٰ نے بھی سر متعلقہ چیز کو واضح طور پر بیان کر دیا ہے۔ محترم دوستو، اس کا دیکھنا بھی عبادت ہے، اس کا پڑھنا بھی عبادت ہے، اس کا پڑھانا بھی عبادت ہے، اس کا یاد کرنا بھی عبادت ہے۔ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه، فاجي تعرف ان محمد صلى الله عليه وسلم نے فرمایا تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو قران سیکھا سکھائے، اس پر عمل کرنا دنیا کی سب سے بڑی عبادت ہے۔ یہ کتاب انسانوں کے لیے کلمہ آیا ہے بلکہ پوری انسانیت کے لیے آگے آیا ہے، اس قران کے صدقے اللہ تعالی نے عمر کو امیر المومنین بنا دیا، یہی عمر جو اسلام اور قران کی جانی عثمان کبری سنگھ کے بتوالے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے بیان تھا، کمر بنتا ہے جب تک مجھے کی بارش کے خطرہ بھی نہ رکے، لیکن قرآن کریم کی وجہ سے 17 دن وہ ہو گیا اور مشرکہ اسلام ہو گئے، اتنا ہی نہیں بلکہ اسلام کی قوت کو بالا ہو گئی، جنوں کے کوچے میں دل پگار ہو کے چلے، جنوں کے کوچے میں دل پگار ہو کے چلے، جنوں
شکار کرنے کو آئے تھے شکار ہو کے چلے محترم حضرات قرآن کریم ہمیں عزت دینے کے لیے آیا ہے ان اللہ یرفعو بهذا الكتاب اقواما اللہ تعالی اس کے ذریعے محمود بلندی عطا فرماتے ہیں ہم اس کو اپنے سینے سے لگائے ان شاء اللہ ہماری زندگی بدل جائے گی کلام اللہ کو دل میں بسا ہوں اے مسلمانوں کلام اللہ کو دل میں بسا ہوں اے مسلمانوں خدا کی ذات کی سے دو لگاؤ اے مسلمانوں زمانے میں خدا کا آخری پیغام قرآن ہے زمانے میں خدا کا آخری پیغام قرآن ہے اسی کو مقصد ہستی بناؤ اے مسلمانوں برادران اسلام قرآن کی کریم مدد کا وعدہ خدا اللہ نے کیا ہے ارشاد ربانی ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون کہ ہم نے قرآن نازل کیا اور ہم اس کی عبادت کریں گے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حج القرآن کا ایسے جنگ کو مکمل انتظام فرمایا کہ حفاظ کرام نے الفاظ کی عبادت فرمائی قرآن ذات نے اس کے لب الجم محفوظ رکھا مفسرین و مشتاقین کے معانی و مطالب کو نئی طور پر پیش کیا غرض یہ ہے کہ ہر زمانے میں ہر ماہر نے اپنے اپنے اعتبار سے قرآن پاک کی عبادت فرمائی ایسی عبادت کے قیامت تک کے ذرہ برابر بھی تحریم و ترمیم و تصور بھی ناممکن ہے لا یحیی الباقل من بین یدی ولا من خلفہ تنزیل من حکیم حمید یہ ایسا کلام ہے جسے کسی کی سورج کے داخل نہیں ہو سکتا سورج میں نہیں ہو سکتا ستارے ٹوٹ ٹوٹ سکتے زمین پڑ سکتی ہے لیکن اللہ کا کلام بدل نہیں سکتا اے قال محمد قال خدا فرمائے تب بدلا جائے گا اے قال محمد قال خدا فرمائے تب بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ رات کا خدا نہ بدلا جائے گا لیکن افسوس ہے افسوس آج اس طرح کی افسانہ میں حج القرآن کو بیکار و مردود سمجھا جا رہا ہے اس کے الفاظ پر رکھتے ہیں محمد سے تعبیر کیا جا رہا ہے کہا جاتا ہے کہ اس کا رکھنا ہمیں سمجھ پڑنا بے سکتی ہے حالانکہ ایک موقع پر خدا کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا تو اس کے والدین کو کل قیامت کی تھی ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ چمکدار ہوگی اور ترمذی شریف کی روایت ہے جس نے قرآن کریم حفظ کیا حلال و حرام کا مسجد میں اچھی زندگی گزاری تو اللہ تعالیٰ اس حافظ قرآن کو جنت میں داخل فرمائے گا اور اس حافظ قرآن کو دس ایسا بھی شفاعت ملے گا حق ملے گا جو جہنم میں ہوں گے فرمایا اقرا بقارئ القرآن اقرا وارتق ورتل كما تقرأ في الدنيا وإنما نزل كريم آخر آية فتقرأوها قیامت کے دن حافظ قرآن سے کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجے پر چڑھتا جا اور ٹہر ٹہر کر پڑھ جیسے تو دنیا میں ٹہر ٹہر کر پڑھتا تھا بس تیرا مرغاؤں کا ٹھکانا وہی جہاں آخری آیت پہنچے محترم دوستو لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہمارے گھروں میں قرآن کریم تو ہے لیکن ہمیں پڑھنے کی توفیق نہیں آج ہمیں ہماری اولاد کو قرآن کریم جتنا بھی تعلق نہیں جتنا انگریز اور اتر فرانس سے تعلق ہوتا ہے ہمارے اکابرین نے قرآن کریم کو اپنے سینے سے لگایا وہ اللہ کے ان کے اللہ خود کا ہوگا ہے آج قرآن کریم رنگ برنگ گلابوں میں تو گئے لیکن ہمارے ہاتھوں میں نہیں دلوں میں نہیں ناگیز اور اثارے پڑھنے کا وقت ہمارے پاس ہے مگر قرآن کریم کی تراجیم وہ تفسیر ہے اور اس کا کمر پڑھنے کے لیے وقت نہیں جبکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ کہ ہم نے قرآن کریم کو بہت آسان کر دیا وہاں سب سامائی جس قدر آپ نے قرآن کی بشارت اور وعدے ہیں کتنی بڑی دی بھی ہے ایک حدیث میں ہے جس نے قرآن کریم کو مکمل یاد کیا یا اس کا کچھ حصہ یاد کر کے بلا دیا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس حافظ قرآن کو کوڑے بنا کر اٹھائے گا اور اگر حافظ قرآن قرآن کو پڑھنا چھوڑ دے یا پھر اور بھی متوجہ ہو جائے تو اس کے سینے سے ایسا قرآن نکل جائے گا جیسے اونٹ سے کوڑتا نکل جاتا ہے اللہ تعالیٰ ہماری کمی کوتاہی کو معاف فرمائے اور ہم سب کو حافظ قرآن حامل قرآن اور حامل قرآن بنائے اور تمام مسلمان کو قرآن سیکھنے سکھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب Yeah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. فردا غفلت کا ان آنکھوں سے ہٹا دے یا رب، فردا غفلت کا ان آنکھوں سے ہٹا دے یا رب، اپنے بندوں کو راہ راست دکھا دے یا رب. شب تاریخ سمندر میں بپائے طوفان، شب تاریخ سمندر میں بپائے طوفان، ڈوبتی ناؤں کو ساحل سے لگا دے یا رب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، صدق الله العظيم. محترم سامعين، آج ہم سب جب اپنے معاشرے پر طائرانہ نظر ڈالتے ہیں تو افسوس سے اپنے دست ملنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ آج کا مسلم معاشرہ کس قدر جہالت و ضلالت کی تاریخ و قہرے گار میں جا گرا ہے. آئے دن ضلع عصمت دری، قتل و غارت گری، نوجوان لڑکیوں کا بے دریغ استحصال جیسے واقعات رونما ہو رہے ہیں، اور اسلامی تہذیب و ثقافت سے بیزاری کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے. یہاں تک کہ ہمارے معاشرے و سوسائٹی کا حال یہ ہے کہ نوجوان لڑکے بدلاو زمانہ فلمی اداکاراؤں کی نیم رویا و شہوت انگیز تصویروں سے اپنے موبائل اور دلوں کو مزین کیے ہوئے ہیں. اسی موبائل اور ٹی وی کے ذریعے ہماری زندگیوں کا اور گھروں کا سکون اور محبت کو روک ڈالا ہے. پھر بھی لوگ کہتے ہیں جناب ٹیلی ویژن نے ہمیں زندگی گزارنے کا ڈھنگ اور سلیقہ سکھایا، ٹیلی ویژن نے ہماری صنعت کو ملک اور بیرون ملک میں فروغ دیا، ٹیلی ویژن نے ہمارے ملک کی ارتقا کو بام عروج پر پہنچایا. وارے مسلمان، کہا گئی تیری غیرت ایمانی، اور کہا کھو گیا تیرا وقار، اور کہا سو گیا تیرا ضمیر. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، کیا بتاؤ مسلمان تجھ سے نادانی تیری، کیا بتاؤ مسلمان تجھ سے نادانی تیری، نام کو بس رہ گئی اب مسلمانی تیری. تھا کبھی حیران زمانہ تیری شوکت دیکھ کر، تھا کبھی حیران زمانہ تیری شوکت دیکھ کر، ہو گئی ضرب المثل عالم میں حیرانی تیری. ملت اسلام کے غیور نوجوانوں، کان کھول کر سن لو، ٹیلی ویژن نے ہمیں حیانیت، فحاشی، بے غیرتی، زناکاری کے علاوہ کچھ نہیں دیا. آج اس منحوس ٹی وی نے ہمارے بچوں کو تعلیم و تربیت سے محروم کر دیا، ٹی وی نے ہماری ماں بہنوں کو فیشن کے نام پر لنگ دھڑک سڑکوں اور بازاروں میں گھومنے پر مجبور کر دیا. اگر اب بھی ہمارے معاشرے کی خواتین ٹیلی ویژن جیسی لعنت کی اندھادھند تنقید سے توبہ نہیں کی تو اب عتاب الہی کے نزول میں کوئی تردد نہیں رہ جاتا. شریعت اسلام نے جس طرح بے پردگی سے روکا تھا اور بلا ضرورت گھر سے باہر نکلنے کو منع فرمایا تھا، اور ضرورت کے وقت اپنے سروں پر لمبی چادریں یا نقاب میں ملبوس ہو کر نکلنے کی اجازت دی تھی، اب مزید ستم زنی بھی یہ ہے کہ نقاب بھی کچھ اس طرح کا رائج ہو گیا ہے کہ نقاب کو نقابی کی ضرورت ہے کہ جس میں سے جس کے پہننے سے جس میں کو نشے کو فروش پوری طرح سے نمایاں ہو رہا ہے. اے مسلمانوں بتاؤ، اس سب حالی کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ کیا حدیث رسول تمہارے سامنے نہیں ہے؟ کیا تم صحابہ کرام کے حالت زندگی سے واقف نہیں ہو؟ کیا تم سلف صالحین کے پیش رفت کارنامے کو نہیں دیکھتے؟ ان جملہ حضرات نے کس قدر جانبازی اور دلیری سے ہم تک یہ دین پہنچایا تاکہ ہم اس پر عمل کریں اور اللہ کا کلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ رکھے. تو آئیے حضرات، ہم سب مل کر عہد کرتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد اور گھروں کو ٹیلی اور گندے معاشرے سے دور رکھیں گے اور شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزاریں گے. اصرار نہیں لیکن سنیے تو سناتا ہوں، اصرار نہیں لیکن سنیے تو سناتا ہوں، ایک دکھی کہانی ایک غم پر بسانا ہے. ایک دو سب نہیں جس میں سارا چلی ہے، ایک دو سب نہیں جس میں چھارا چھلنی ہے، درد بیچارا پریشان ہے کہاں سے اٹھے. واقعہ دعویٰ کا الحمدللہ رب العالمین. استقبال کرتا ہوں اور انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، اہل و سادہ و مرحبا، اور اسی طرح سے تمام مہمانوں کا، تمام اساتذہ انتظامیہ کی طرف سے اور طلبہ عزیز کی طرف سے استقبال کرتا ہوں. اس طالب علم کو
आरिफ भाई की तरफ से और इसी तरह से नईम पठान और बहुत सारे कासम भाई की तरफ से और बहुत सारे अहले खैर हजरात की तरफ से फरीद भाई की तरफ से 150 रुपए वो आए और अपना इनाम की वो अपने आपस में तकसीम وقال تعالى والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. آج کے جلسے کے سرپرست حضرت مولانا محمد معید الدین صاحب فاروقی ندوی دعوت پر جاتے ہوں اور آج کے اصل مقدر بلکہ مقدر خصوصی شیخ التفسیر و عضو الحدیث حضرت مولانا مختار سعید مدنی صاحب علماء کرام اسٹیج پر بیٹھے ہوئے مہمانان کرام اور اس مدرسے فلاح دارین کے صدر الحاج ابراہیم صاحب اور ان کے ناظم خاکسار مولانا عبدالغفار صاحب کاشفی. میں تقریر کے لیے نہیں بیٹھا ہوں، صرف مبارکباد دینے کے لیے، صرف مبارکباد دینے کے لیے اور جو کام باقی رہ گیا ہے اس کے لیے بیٹھا ہوں. جیسی آپ میرا کام کر دیں گے میری تقریر ختم ہو جائے گی. میں نعرے گاؤں کے ان تمام حاضرین کرام کو مبارکباد دیتا ہوں پہلے کہ شہروں میں بھی اتنا مجمع نہیں رہتا، یہاں کے فلاح دارین سے آپ کی محبت ان اساتذہ طلبہ اور ناظرین صاحب سے یہ ثبوت ہے اس کا کہ آپ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں، اور اللہ اگر چاہے تو آپ کی اس بات پہ مغفرت کر سکتے ہیں. اللہ کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی ہے، رحمت حق بہانہ بھی جو ہے اللہ کی رحمت بخشش کے لیے بہانہ ڈھونڈتی ہے. ایک سجدے پر بھی اللہ مغفرت کر سکتے ہیں. بلی کو پانی پلا دیا خواہشہ میں، اس کی بخشش کر دی. میں 50-51 سال سے ترمذی کا طالب علم ہوں، مجھے ترمذی کا ابواب الصلاۃ کا ایک مسئلہ بہت پسند آیا اور وہ عوام تک پہنچانا چاہتا ہوں اور آپ کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں. امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے ابواب الصلاۃ میں ایک مسئلہ لکھا کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ امام صاحب جب نماز شروع کرتے ہیں تو کچھ لوگ وضو خانے پر وضو فرماتے ہیں اور تیزی سے پھر دوڑ لگا کر جماعت میں شریک ہونا چاہتے ہیں. حضور اکرم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اتیتم الصلاۃ، جب تم نماز کے لیے آؤ تو سکون اور وقار کے ساتھ آؤ. ما ادرکتم فصلوا، جو اطمینان سے نماز مل جائے اس کو پڑھ لو. وما فاتکم فصلوا، اور جو چھوٹ جائے اس کو بعد میں پوری کر لو. لیکن جناب ہمارے مصلی ایسے تیزی بتاتے ہیں مسجد میں آ کر کہ وضو کر کے دوڑ لگاتے ہیں کہ امام صاحب رکوع میں چلے گئے. امام صاحب بھی بہت ہوشیار، امام صاحب جیسے ہی رکوع میں جھکنا چاہتا ہے وہ کہتے سمع اللہ لمن حمدہ.
اب جناب یہ ہمارا مصلی ان کے ساتھ شریک نہیں ہوتا امام صاحب کے ساتھ بلکہ گاڑی کو ریورس کر لیتا ہے اور اپنے آستین کو ٹھیک کرتا ہے ٹوپی کو ذرا بیلنس کرتا ہے کب تک جب تک کہ امام صاحب دوسری رکعت میں آ کر کھڑے نہ ہو جائے پھر جا کے شریک ہوتے یہ رکو چلے گیا رکعت چھوٹ گئی اس لیے امام کے ساتھ شریک نہیں کیوں ہونا یہ بے شک علماء اور سب جانتے ہیں آپ بھی کہ رکو چھوٹ گئے تو رکعت لیکن امام ترمذی نے لکھا ہے کہ ایسا کرنا غلط ہے امام کے اثرات جس حالت میں مل جائے اس میں شریک ہو جانا چاہیے چاہے دو سجدے مل جائے چاہے ایک سجدہ مل جائے امام کے ساتھ شریک ہو جاؤ فوراً کیا لکھا آخر میں لعلک تغفر بها شاید کہ وہ ایک سجدہ تمہاری مغفرت کا سامان بن جائے رکعت نہیں ملی لیکن سجدہ اتنا بڑا ہے معمولی سمجھ رہے تھے اس لیے پیچھے ہٹ گئے تھے وہ ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات تو ایک سجدے پہ کیا ہو سکتی ہے مغفرت ہو سکتی ہے تین منٹ دو منٹ ایک منٹ تو اتنی دیر سے تم بیٹھے ہوئے ہو مغرب کے بعد سے اللہ فرمائیں گے میرے کلام کو یاد کرنے والے چھ معصوم سینوں میں انہوں نے قرآن کو محفوظ کیا تھا اور تم حوصلہ افزائی کے لیے گھنٹوں بیٹھے رہے جاؤ میں نے تمہاری مغفرت کر دی اللہ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے یہ چھ بچوں کی حفظ قرآن کی میں تمام کو مبارکباد دیتا ہوں یہ بہت بڑا کارنامہ ہے نارے گاؤں کے تمام لوگوں کے لیے یہ بخشش کا سامان بن سکتا ہے حدیث پاک میں فرمایا حافظ قرآن سے اللہ فرمائیں گے تو قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجات پر چڑھتا جا تیری آخری آیت جہاں ہوگی ختم وہ سب سے بڑا اونچا مقام جنت میں حافظ قرآن کا ہو اور فرمایا حافظ قرآن کے ماں باپ کو والدین کو اللہ سارے قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے سامنے ایسا تاج پہنائیں گے ماں باپ کو جو سورج اور چاند آفتاب اور مہتاب سے زیادہ روشن ہو حضور نے فرمایا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پھر اس حافظ قرآن کا کیا مقام ہوگا اندازہ لگاؤ جب ماں باپ کو اللہ ایسا نوازیں گے اللہ کے رسول نے فرمایا حافظ قرآن جس نے احل حلالہ وحرم حرامہ جس نے اس کے حلال کو حلال جانا اور حرام کو حرام سمجھ کر اس سے بچ گیا تو ایسے دس آدمیوں کی وہ سفارش کر کے جنت میں لے جائے گا جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہے خاندان کے اوپر بعض روایات میں سات کا لفظ ہے اور بعض روایات میں دس کا لفظ ہے بہت بڑی فضیلت ہے اس سے بڑی اور کیا فضیلت ہے اور 20 سال میں 85 حافظ قرآن ہونا یہ دلیل ہے ان اساتذہ کی ناظرین صاحب کی تعلیمات کے ذمہ داروں کی کہ انہوں نے 85 حافظ قرآن کیے ایک حافظ قرآن بھی ہو جائے تو ہمارا جتنا خرچ ہوا وہ اس کے سامنے ہے واقعہ بیان کرنے میں وقت نہیں ہے میں آپ لوگوں سے گزارش کروں 20 سال پہلے بھی میں آیا تھا
اور ایک واقعہ وہ سنا کر میں بات کو ختم کرتا ہوں، پھر تمہارا نمبر ہے، تم جب ختم کر دو۔ روئے زمین پر میری تحقیق نہیں، علماء کی تحقیق ہے۔ طالبان علوم نبوت سے زیادہ کوئی فضیلت والا نہیں، یہ اللہ کے رسول کے مہمان بیٹھے ہوئے ہیں جن کا سال بھر نعرے گاؤں اور شہر اورنگآباد اور اطراف کے لوگ میزبانی کرتے ہیں، اللہ ان کی میزبانی جنت میں فرمائے۔ محمود غزنوی بہت بڑا بادشاہ گزرا۔ دو تین منٹ میں بات ختم کر کے آپ کے طرف متوجہ ہوتا ہوں کہ آپ ہمارے طرف متوجہ ہو جائیں۔ محمود غزنوی کا کے بارے میں بہت اشعار اقبال نے بھی کہے، ابھی بچے نے پڑھا، ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے، محمود و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ یہ محمود غزنوی بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے، مگر بادشاہ کو بھی کچھ نہ کچھ پریشانی رہتی ہے۔ انسان ہے دنیا میں تو کچھ نہ کچھ امتحان، ابتلاء، آزمائش، الجھن رہتی ہے۔ کون دور کرتے ہیں اس کو؟ اللہ دور کرتے ہیں۔ تم مدرسے فلاح دارین کی مدد کرنے والوں کی بھی اللہ ساری پریشانیاں دور کرے۔ تو محمود غزنوی کو تین پریشانیاں تھیں یا تین الجھنیں تھیں، دو الجھنیں تھیں اور ایک تمنا تھی۔ بادشاہ ذرا خوبصورت پیدا ہو گیا تھا اور باپ اور ماں ذرا ویسی خوبصورت نہیں تھے۔ اب بادشاہ ہے لیکن شیطان اس کے دل میں کیا وسوسہ ڈالتا کہ تو تیرے باپ کا بیٹا ہے کہ نہیں، لا اب کس کو بول بھی نہیں سکتا۔ مگر جب آئینے کے پاس سامنے جاتا تو آئینہ چگلی کھاتا اور یہ دل میں سوچتا کہ میں میرے باپ کا بیٹا ہے کہ نہیں۔ بڑا بادشاہ جو بھوت شکن بھوت تاریخ میں وہ شکن گزرا ہے۔ اور دوسری علمی الجھن یہ تھی اس کو کہ روئے زمین پر سب سے افضل مخلوق کون سی ہے انسان میں۔ کوئی کچھ بولتا، کوئی کچھ بولتا، علماء سے سنتا تھا، یہ دوسری الجھن تھی۔ اور تیسری اس کی تمنا تھی کہ آقا نامدار سرور کائنات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہو جائے، یہ اس کی تمنا تھی۔ ایک دن اپنی راجدھانی میں فقیرانہ لباس بھیج بدل کر وہ گھوم رہا تھا شہر میں لوگوں کے حالات سے واقف ہونے کے لیے، تو دیکھا ایک بڑی حویلی ہے اور حویلی کے اندر بڑی روشنی ہے، اس کے بڑے بڑے کیوار، دروازے، گیٹ ہے اور اس روشنی چھن کر جو بڑے گیٹ سے باہر آ رہی ہے ایک طالب علم کتاب لے کر حدیث کی اس میں مطالعہ کر رہا ہے، ایسی ایسی کتاب کر۔ محمود غزنوی وہاں چلتے ہوئے پہنچا، سلام کیا، کہا کہ یہاں کیا پڑھ رہے ہو، کیا پڑھ رہے ہو؟ کہا کہ حدیث کی کتاب ہے، ہمارے مدرسے میں روشنی کا انتظام نہیں ہے تو میں اس کیوار کی دراڑ سے جو روشنی آ رہی ہے اس میں مطالعہ کر رہا ہوں، حدیث پڑھ رہا ہوں۔ اس نے دل میں کہا محمود تف ہے تیری بادشاہت پر، تیرے ہوتے ہوئے مدرسے میں ظلمت اور تاریکی اور روشنی کا انتظام نہ ہو۔ چلا گیا۔ دوسرے دن صبح ہوتے ہی
اس نے پہلا کام یہ کیا کہ مدرسے کے ذمہ داروں کو بلا کر اور اپنے سرکاری ذمہ داروں کو بلا کر سال بھر کے لیے روشنی کا انتظام کر دیا. دوسری رات وہ سویا نہیں, پہلی رات سویا نہیں تھا, دوسری رات جلدی سو گیا. آدھی رات کے بعد کیا دیکھتا ہے خواب میں, اللہ سب کو دکھا دے. آقا نامدار سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, خواب میں جس نے حضور کو دیکھا, واقعی اس نے حضور کو دیکھا, اللہ کے رسول کی شکل میں شیطان کبھی خواب میں نہیں آ سکتا, یہ اللہ کے رسول نے فرمایا. فرمایا من رانی فی المنامی فقد رانی فإن الشیطان لا يتمثل بی, جس نے مجھے خواب میں دیکھا, واقعی اس نے مجھے خواب میں دیکھا, شیطان میری صورت میں خواب میں بھی نہیں آ سکتا. آپ فرما رہے ہیں دیکھو تینوں اندھیرے کیسے دور ہیں, لمسوں کو یاد ہے کیا بھول گیا؟ بعض وقت شیطان یہیں سے لگ کر دیتا, پھر لوڑا دیتا, نہ آنکھوں سے دیکھ رہے برابر مگر کان کی طرح اٹھ جاتا, سن رہے برابر دل کی طرح مل جاتا. اس لیے فرمایا کہ ذالک کا ذکر لہو, یہ اس شخص کے لیے نصیحت ہے جو کان لگا کے سنا, حلق سمع, وہ من کان لہو قلب, جس کا دل زندہ ہو, حلق سمع اور کان لگا کے سننا, وہ چاہیے اور حاضر دماغی سے سنے. تو پہلی الجھن کیا تھی کہ ماں میرے باپ کا بیٹا ہے کہ نہیں, اللہ کے رسول نے محمود کو محمود کر کے نہیں پکارا, فرمایا اس مبتغین کے بیٹے, اس کے وہی باپ کا نام نہیں. الجھن ختم. اور آگے ارشاد فرمایا تو نے میرے مہمان کی عزت کی, اس کی مدد کی, ہم تیری عزت کو بڑھا دیتے ہیں. تینوں مسئلے حل ہو گئے. معلوم ہوا ہوئے زمین پر مہمانان رسول ان طلبہ سے زیادہ کوئی افضل نہیں ہے. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَذَرُ أَجْنِحَتَهَا رِزْقًا لِّطَالِبِ الْعِلْمِ, فرشتے ان کی رضا مندی کے لیے اپنے پر بچاتے ہیں. مچھلیاں پانی میں اور چوٹیاں اپنے بلوں میں دعا کرتی ہیں. میں نے استاد سے پوچھا, ابھی میں چھوٹا تھا, حدیث پڑھتے وقت میں نے کہا مچھلیاں پانی میں اور چوٹیاں بل میں, ان کے لیے کیا کوئی دعا کرتی ہوں؟ میں اورنگ آبادی تیرے سمجھ میں نہیں آئے گا. سن, کہا کہ یہ کائنات اور یہ دنیا کا نظام اس وقت تک باقی رہے گا جب تک اللہ اللہ بولنے والا باقی رہے گا, ورنہ سارے کا سارا نظام ختم ہو جائے گا. یہ سمندر, پہاڑ, سورج, چاند, سب چوٹیاں, جانور, درندے, پرندے, سب اللہ اللہ جب تک بولنے والا, اور اللہ اللہ جب تک بولے گا آدمی جب تک علم دین نہیں. علم دین نہیں رہے گا تو کیسے دین آئے گا زندگی میں؟ تو اس لیے چوٹیاں اپنے بلوں میں اور مچھلیاں پانی میں دعائیں مغفرت کرتی طلبہ کے لیے کہ یہ باقی رہیں گے تو علم دین باقی رہے گا, علم دین باقی رہے گا تو دنیا باقی رہے گی, دنیا باقی رہے گی تو ہم باقی رہیں گے. وہ اپنی بقا کی دعا کرتے ہیں. تو دوستو آپ بہت مبارکباد کے مستحق ہیں. اصل بیان تو ہمارے حضرت مولانا مختار سعید صاحب کا ہوگا, مولانا موحد صاحب کا ہوگا. میری درخواست یہ ہے کہ اس وقت ہم کو اس مدرسے میں آپ نے سب بنایا ہے, ہم کو 4.5 ٹن لوہے کی ضرورت ہے. تم جلدی سے انتظام کر دو, میں بیٹھ جاتا ہوں, سمجھ میں ہے؟ اور 3 لاکھ روپیے اس کی مزدوری ہے,
پرسو ایک چھوٹی سی محفل میں میں گیا ڈھورے گاؤں میں، یہ تو ماشاءاللہ نارے گاؤں میں ڈھورے کا لفظ نہیں ہے اس کے ساتھ، 50 آدمی تھے، انہوں نے تقریباً 5 لاکھ روپئے صرف 10-15 منٹ میں لکھا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل يا رب العالمين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم میں ہمارے مدرسے کے ناظم محترم مولانا عبد الغفار صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر صاحب کا استقبال کریں. ڈاکٹر عبد الغفار قادری صاحب انہوں نے بہت قیمتی وقت دیا، اللہ ان کی جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ ان کی جان مال برکت عطا فرمائے. بہت دیر سے جو ہے تو وقت دیے ہیں، صاحب کے کوئی تقاضے پر جانا ہے، ڈاکٹر صاحب بتا رہے آپ
پاشا صاحب صاحب اس سے درخواست ہے کہ مجھے طلبہ کا استقبال کرنا چاہتے ہیں انہوں نے ہار جنابات نام تمام استاد کرام کو جناب حاجی عبد الحمید خان کی طرف سے 6000 روپے کا انعام ہے 1000 روپے کا تو باقی مولانا نصیب سے حاصل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انعامات سے نواز اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور اسی طرح سے حاجی مختار صاحب ان کی جانب سے استاد طلبا کو 6 درجے بطور انعام کے دیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ انعامات سے نوازنے والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے اہل محفل منتظر ہے دل سے علی وقار اہل محفل منتظر ہے دل سے علی وقار آپ کے تنگ و رسائے کا انہیں ہے انتظار حضرت سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے خطاب سے مسافر کو مستفید فرمائے ایوب بھائی پنچی ان کی طرف سے تمام طلبا کے لیے مشترکہ کا 300 روپے کا انعام دیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ انعامات سے نوازنے والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے جی آج کے پروگرام کی تفصیلات بتائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد الحمدللہ مرکز اسلامی مدرسہ عربیہ فلاح دارین پٹیل نگر نارے گاؤں اورنگ آباد میں آج مورخہ 9 فروری بروز جمعرات بعد نماز مغرب احاطہ مدرسہ حاضہ میں ایک عظیم الشان اجلاس عام بعنوان تکمیل حفظ قرآن منعقد کیا گیا جس میں مقرر خصوصی کی حیثیت سے حضرت مولانا مختار سعید احمد صاحب مدنی دامت برکاتہم شیخ الحدیث مدرسہ سراج النور دھلیا اور صدارت کے حیثیت سے حضرت مولانا محمد نسیم الدین صاحب مفتاحی صدر مدرس جامعہ اسلامیہ کاشف الاول اورنگ آباد اور زیر سرپرستی حضرت مولانا معز الدین صاحب فاروقی ندوی صدر جمعیت علماء ضلع اورنگ آباد یہ موجود تھے الحمدللہ آج 6 طلبا نے قرآن پاک کی تکمیل فرمائی حفظ قرآن کی تکمیل کی ہے اب تک اس ادارے سے 85 طلبا نے تکمیل حفظ قرآن کیا ہے اور آج کے 6 ملا کر الحمدللہ 20 سال کے عرصے میں 91 طلبا اکرام نے قرآن پاک کی تکمیل کی ہے آپ کا نام بتائیں میرا نام مولانا عبدالغفار کاشفی ناظم مدرسہ عربیہ فلاح دارین پٹیل نگر نارے گاؤں اورنگ آباد रोज नई खबरों को देखने के लिए हमारे औरंगाबाद समाचार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे बेल आइकन को दबाइए ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।